सर का दर्द हो तो आंखें बंद करके लेट जाओ। खून की कमी आलू बुखारा फौरन दूर करता है। टमाटर चेहरे के दाग धब्बे दूर करता है। नजर तेज करने के लिए सेब बेहतरीन फल है। बेचैनी हो तो योगा करें। गुस्ल खाने और वॉशरूम में बोलने से भूलने की बीमारी लग जाती है। हरी मिर्च की चटनी रोजाना इस्तेमाल करने से चेहरे की झुर्रियां दूर हो जाती हैं। मर्दाना ताकत बढ़ानी है तो अंगूर का शरबत पी लिया करो। ज्यादा कमजोरी हो जाए तो दूध और किशमिश खाओ। कमर और घुटनों में दर्द होने लगे तो एलोवेरा का हलवा बनाकर खा लिया करो। रात को देर से सोने से बुरे ख्वाब आएंगे। अगर आपका पेट बढ़ रहा है तो रोजाना कच्चा फालसा खाने से पेट कम होने लगेगा। ज्यादा बर्फ का इस्तेमाल मैदा कमजोर करता है। अगर दिमागी टेंशन रहती हो तो पानी ज्यादा पिएं। इससे दिमागी टेंशन खत्म हो जाएगी। एक सांस में पानी कभी मत पियो, इससे सीने का दर्द पैदा होता है। गन्ने का जूस पीने से हाजमा ठीक रहता है। गन्ने का जूस पीने से बाल काले रहेंगे। शुगर के मरीज केले मत खाएं। आड़ू खाने से दिल मजबूत रहता है। अगर भूलने की बीमारी हो तो रोजाना आम खाएं। पेशाब करते वक्त जलन महसूस होती हो तो रोजाना कच्ची लस्सी पी लिया करें। पानी पीने के बाद 15 मिनट तक पेशाब ना आए तो जान लो मैदे में गर्मी है। रोटी दूध में डुबोकर खा लेने से बीमारियां दूर रहती हैं। पांव के बल बैठकर खाना खाने से बाल कमजोर हो जाते हैं। सुबह के वक्त नाश्ता वक्त पर ना करने से भूख की बीमारी लग जाती है। सेब के पौधे चबाने से हाजमा तेज होगा। क्या आपको मालूम है सुस्ती इस तरह लोगों को हलाक करती है जैसे सिगरेट नोशी वगैरह। मसूड़ों के दर्द में उबले अंडे की जर्दी मसूड़ों पर लगा देने से मसूड़ों का दर्द ठीक हो जाता है। कोई पौधा मुरझाने लगे तो दही की लस्सी उसकी जड़ों में डालने से दोबारा उग जाएगा। ज्यादा नमकीन खाने इस्तेमाल करने से बुढ़ापा देर से आएगा। आलू बुखारे का जूस पियो, चेहरा चमक जाएगा। पेशाब को ज्यादा देर तक रोके रखने की आदत से पथरी हो जाती है। ज्यादा कोल्ड ड्रिंक इस्तेमाल करने से गुर्दे जल्दी खराब हो जाएंगे। गोश्त खाने के बाद ऊपर से दूध पीने से गुरेज करो। इससे सीने में जलन, तेजाबियत और बदहजमी हो सकती है। जब छींक आने लगे तो सर को झुका लो, याददाश्त अच्छी हो जाएगी। मीठी लस्सी पीने से थकावट उतर जाती है। साबुत एक इलायची का दाना खाकर ऊपर से पानी पी लो, कब्ज खुल जाएगी। अगर हामिला औरत रोजाना केले खाती है तो बच्चे की हड्डियां मजबूत होती हैं। ब्लड प्रेशर का मरीज आलू बुखारा खा लिया करे, ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। हमल न ठहरता हो तो निहार मुंह अनार खाने से मैदे की सोजिश खत्म हो जाएगी और हमल भी जल्द ठहर जाएगा इंशाअल्लाह। पेट की गैस से निजात चाहते हैं तो सूखा पुदीना खा लिया करें, गैस खत्म हो जाएगी। ज्यादा देर तक जीना चाहते हो तो जब आपको सख्त भूख लगे तब खाना खाओ। हल्की फुल्की भूख में खाना ना खाओ। रात के वक्त चिकनाई वाली अशिया ज्यादा खाने से बंदा जल्दी बीमारी में चला जाता है। कच्चा अमरूद खाने से दांत में कीड़ा नहीं लगता। सब्ज टमाटर खाओ, पेशाब की रवानी बेहतर होगी। लाल मिर्च खाने से हाजमा बेहतर होता है। गरमा खाने से
معدے کو ٹھنڈک ملتی ہے۔ گڑ کھانے سے شوگر کی بیماری نہیں ہوتی۔ نہار منہ روزانہ مسواک کرنے سے معدے کی تیزابیت ختم ہو جاتی ہے۔ آنکھوں کے درد اور نظر کی کمزوری کے لیے رات کو سونے سے قبل آنکھوں میں سرما ضرور ڈالو۔ اس سے نہ آنکھوں میں درد ہوگا اور نہ ہی آنکھوں کی کمزوری رہے گی۔ نہار منہ روزانہ کنگھی کرنے سے آپ کے بال نہایت مضبوط رہیں گے۔ اگر آپ کے پٹھوں میں کھچاؤ یا درد ہو تو نیم گرم پانی استعمال کیا کرو۔ اگر خارش کا مسئلہ ہو جائے تو چٹپٹی اور کھٹی چیزوں سے پرہیز کرو۔ جو مرد حضرات یا خواتین اپنے چہرے کو تر و تازہ اور چمکدار بنانا چاہتے ہیں وہ ٹماٹر کا رس چہرے پر لگایا کریں، چہرہ چمک جائے گا۔ روزانہ نہانے والا بندہ کبھی بھی خارش جیسی بیماری کا شکار نہیں ہوتا۔ آدھا کلو بادام، آدھا کلو ہریڑ کا مربع، بادام پیس کر مربع میں مکس کر لیں۔ روزانہ نہار منہ 1 چمچ 1 گلاس دودھ کے ساتھ کھائیں۔ چند دنوں میں نظر عقاب جیسی تیز ہو جائے گی۔ اور ناظرین، خارش کے مسئلے میں بڑے گوشت سے بچو۔ اگر ہونٹ کالے پڑ جائیں تو دہی کی ملائی لگا کر سو جاؤ، صبح ہونٹ لال ہوں گے۔ پلکوں کو گنا کرنے کے لیے سوتے وقت پلکوں پر ارکے گلاب لگا کر سو جائیں۔ کمرے میں الائچی کے چھلکوں کو رکھ دیں، کمرے سے مچھر بھاگ جائیں گے۔ گھٹنوں پر ہلدی کا مساج کرنے سے گھٹنوں میں طاقت آ جائے گی۔ ناف میں ویزلین لگا کر سو جاؤ، جسم کی بیماریوں سے محفوظ رہو گے۔ بارش کے موسم میں کچا پیاز کھا لیا کرو، اس سے کیڑے مکوڑے قریب نہیں آئیں گے۔ گرمی میں مٹکے کا پانی پیو، پسینہ کم آئے گا اور جسم ٹھنڈا رہے گا۔ باریک دانتوں والی خاتون نظر کی تیز ہوگی۔ دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے درد کو برداشت کرنے کی طاقت آ جائے گی، معدے کی صفائی ہو جائے گی اور ذہنی صلاحیت میں اضافہ ہو جائے گا۔ پیاز روزانہ کھاؤ، جسم میں تازہ خون بنے گا۔ نیند نہ آنے کی شکایت ہو تو فروٹ چاٹ کھاؤ۔ کمزوری محسوس ہونے لگے تو دودھ میں 2 کھجوریں ڈال کر پکاؤ اور پی جاؤ۔ ناظرین، ہری سبزیاں کھانے سے جوانی آتی ہے۔ پیاز کا پانی معدہ صاف کرتا ہے۔ سر پر مالش کرنے سے بلغم ختم ہو جاتی ہے۔ اجوائن کو گرم کر کے مسلنے سے چہرے کے داغ دبے دور ہو جاتے ہیں۔ دانت اگر ٹیڑھے آ گئے ہیں تو روزانہ مسواک کیا کرو، دانت سیدھے ہو جائیں گے۔ کچے انڈے کی زردی سر پر لگا لو، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ پانی کم پینے والے بندے کے گردے جلدی خراب ہو جاتے ہیں۔ کسی تقریب میں جانے سے قبل منہ کی بدبو دور کرنے کے لیے تھوڑی سی سونف چبا لو، منہ کی بدبو دور ہو جائے گی۔ پیشاب میں زیادہ پیلا پن آنے لگے تو لیمو والا پانی پینا شروع کر دو۔ شام کو کشمش کھاؤ، بدن کو طاقت ملے گی۔ سبز چائے پیٹ کی چربی پگھلاتی ہے۔ ٹھنڈا پانی کم پیو، چہرے پر جھریاں لاتا ہے۔ مردانہ کمزوری دور کرنے کے لیے لہسن کے اندر بے پناہ طاقت موجود ہوتی ہے۔ یہ خون کی شریانیں صاف کرتا ہے اور جسم کا خون پتلا ہو جاتا ہے۔ تیزابیت سے بچنا ہے تو بستر کے سرہانے کو بلند رکھو، کھانا پیٹ بھر کر نہ کھاؤ۔ روزانہ ادرک کا ٹکڑا چبانے والا انسان کبھی بھی بیماری کا منہ نہیں دیکھتا۔ آلو زیادہ کھانے والے بندے کا وزن جلدی بڑھ جاتا ہے۔ کھیرے کے ساتھ کبھی پانی نہ پئیں۔ ٹھنڈے پانی کے بعد چائے ہرگز نہ پئیں۔ گرم روٹی کے ساتھ دہی نہ کھائیں۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں
اور بیل آئکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔